بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم, میں عدنان احمد ایسٹرولوجر, وائرل ستارے میں خوش آمدید. دوستو آج ہم بات کریں گے ایریز برج حمل کا جون 2019 کیسا گزرے گا, منتھلی ہوروسکوپ. ویڈیو کو باقاعدہ آغاز کرنے سے پہلے میں آپ سے درخواست کروں گا کہ اب تک آپ نے ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو برائے مہربانی ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیجئے اور بیل آئیکن کو دبائیے تاکہ بر وقت آپ ہماری ویڈیوز کو دیکھ سکیں. ایریز ایک انتہائی باصلاحیت لوگ, بہت سمجھدار لوگ اور بہت ہی ٹیلنٹڈ لوگ میں ایریز کا شمار ہوتا ہے. اس مہینے کی بات کریں تو عطارد اس مہینے کی 16 تاریخ کو اپنی حدود سے تجاوز کر رہا ہے. مریخ جو کہ 21 اپریل سے اپنی حدود سے نکلا ہوا تھا, اس مہینے کی 12 تاریخ کو وہ واپس آ رہا ہے. یوں سمجھ لیجئے کہ موج مستی کے دن ختم ہو گئے ہیں. مالی اعتبار سے آپ کے گزشتہ مہینے کچھ اچھے گزرے ہیں. 9 تاریخ کو جب زہرہ آپ کے دولت کے گھر سے نکلے گا تو آپ کے مالی امور کی اہمیت کم ہو جائے گی, یعنی کہ آپ روپے پیسے کے اوپر کم دھیان دیں گے. امید ہے تب تک آپ اپنے مختصر مدتی مالیاتی ٹارگیٹس کو اچیو کر چکے ہوں اور اپنے کسی ایک سمت کا اور ایک اپنی ڈائریکشن کا تعین کر چکے ہوں گے اور ایک نئی سمت کی جانب گامزن ہوں گے. 21 مئی کو آپ کا تیسرا یعنی کمیونیکیشن کا اور انٹلیکچول جو آپ کے ہابیز ہیں اس کا گھر قوت میں آ جائے گا. اس مہینے اس کی قوت میں اور بھی زیادہ اضافہ ہوگا. اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ کی کمیونیکیشن اور ذہنی صلاحیتوں میں بہت اضافہ ہوگا. طلبہ و طالبات کے لیے آسانیاں پیدا ہوں گی, خصوصاً وہ جو ہائر سیکنڈری اور پرائمری تعلیم حاصل کر رہے ہیں ان کے لیے. اپنے علم میں اضافے کے لیے یہ وقت بہت اچھا ہے. کتابیں پڑھیے, لیکچر دیجیے, کورسز کیجیے, یہ ٹائم بہت زبردست ہے. ابھی کی یہ چیزیں کی ہوئی آپ کے آگے کام آئیں گی. لینگویج کورس کر لیجیے, کمپیوٹر کورسز کر لیجیے, یہ ٹائم پیریڈ بہت اچھا ہے. آپ کام کر لیں گے تو آپ کو آگے آنے والے وقت میں بڑا فائدہ دے گا. کمپیوٹر کورسز کر لیں گے تو جیسے گرافک ڈیزائنر ہے یا ایم ایس آفس ہے اور اس طرح کے چھوٹے چھوٹے کورسز کر لیں گے تو ان کی پارٹ ٹائم جابز بہت اچھی آپ کو آفرز مل سکتی ہیں, کیونکہ گرافک ڈیزائننگ کی, ویب ڈیزائننگ کی جو جابز ہیں وہ ہمارے ملک میں بہت زیادہ آج کل پیدا ہو رہی ہیں, کیونکہ آج کل آئی ٹی کا زمانہ ہے. تو آئی ٹی کے اندر جو ہے وہ یہ چیزیں آپ کو بہت فائدہ دیں گی. کمپیوٹر کورسز کیجیے. گفتگو کا ہنر اور دانش ورانہ علم آپ کے مالی امور میں مددگار ثابت ہوں گے. آپ کے مالی امور کے اندر آپ کا علم چلتا ہے اور آپ کا ہنر چلتا ہے اور آپ میں بولنے کا فن ہے, گفتگو کا فن ہے, وہاں پہ یہ کام آئے گا. 9 تاریخ تک آپ کی محبت پر مادیت پرستی اور حقیقت پسندی کا رجحان غالب رہے گا. اب بھی مالی ٹارگیٹس کے تعاقب میں آپ کو رومانوی مواقع میں اثر آ رہے ہیں, لیکن 9 تاریخ کے بعد صورتحال تبدیل ہو جائے گی. محبت کو اب آپ کے گھر کے آس پاس ہی کہیں ملے گی. تعلیمی اہداف کے معاملے میں دیکھا جائے تو رومانوی مواقع بھی میسر آئیں گے اس صورتحال میں بھی. زہرہ کے برج سوڑ میں قیام یعنی 15 مئی سے 9 جون کے دوران آپ پیسے والوں کی طرف مائل ہو رہے ہیں. اب آپ لوگوں کے ذہن اور تعلیمی قابلیت سے زیادہ متاثر ہوں گے. ایسے لوگ آپ کو پسند آئیں گے جن سے گفتگو کرنا آسان ہو اور جن کے ساتھ آئیڈیاز شیئر کیے جا سکیں. صحت کی بات کریں تو صحت اچھی ہے, مگر 21 تاریخ کے بعد اسے توجہ کی ضرورت پڑے گی. ہمیشہ کی طرح آرام و سکون کا خیال رکھیے. نیند ضرور پوری کیجیے. رمضان المبارک کے وجہ سے نیند پوری نہیں ہو پاتی لوگوں کی, لیکن اب آپ اپنی نیند پوری کر سکتے ہیں. خود کو ایک حد سے زیادہ مت تھکائیے ورنہ توانائی کا لیول کم ہو جائے گا اور جو بیماری پیدا ہونے کی سب سے بڑی وجہ ہے.
21 تاریخ کے بعد کم و بیش آدھے سے زیادہ سیارے آپ پر مخالفانہ نظر ڈال رہے ہیں، آپ کو پر غلط نظر ڈال رہے ہیں، آپ کی صحت کو توجہ کی ضرورت ہے، اپنے جذبات کا خیال رکھیے، جذباتی صحت کا خیال رکھیے۔ 4 تاریخ سے 27 تاریخ کے درمیان غذا آپ کی صحت میں اہم کردار ادا کرے گی، تاہم غذائی معاملات میں کوئی تبدیلی کرنے سے پہلے اپنے معالج سے، اپنے ڈاکٹر سے، فیملی ڈاکٹر سے ضرور مشورہ کیجیے۔ اس مہینے کئی سیارے رجت پر ہوں گے، اگر بہرحال یہ رجت پسندانہ سرگرمیاں اپنے عروج کو نہیں پہنچیں گی، یہ اگلے مہینے ہی زیادہ آپ کو متاثر کریں گے، لیکن آپ کے لیے تھوڑی سی مشکلات کا وقت جون سے آغاز ہونے والا ہے۔ اس میں آپ نے اپنا صرف صبر و تحمل کرنا ہے، اور حمل کے لیے صبر و تحمل سے کام لینا آپ کے سارے پریشانیوں کا حل ہے۔ بہرحال آپ صرف صبر کر سکتے ہیں اور اپنے اچھے وقت کا انتظار کر سکتے ہیں۔ مثبت حامل کے دن ہیں، مثبت اثرات کے دن ہیں 7, 8, 15, 16, 25 اور 26۔ منفی اثرات کے دن ہیں 5, 6, 11, 12, 18 اور 19۔ کیریئر کے لیے جو بہترین دن ہیں وہ 1, 9, 10, 18, 19, 27, 28 اور 29۔ دوستو، امید ہے کہ یہ منتھلی ہوروسکوپ آپ کو کسی نہ کسی وے میں فائدہ دے گی، اور اگر کسی بھی قسم کا سوال آپ کے ذہن میں ہے تو آپ ہم سے کر سکتے ہیں، لیکن آپ سے درخواست ہے صرف آپ ایک کوئسچن آپ ہم سے کر سکتے ہیں، فری آف کاسٹ، کوئی اس کے پیسے نہیں ہیں، کوئی چارجز نہیں ہیں، آپ کے ذائقے کے حساب سے آپ کو اس کا آنسر دے دیا جائے گا۔ اگر آپ پریشان ہیں، کوئی پرابلم ہے، تو اس کے حوالے سے آپ کو وظائف بتا دیے جائیں گے، لیکن آپ کوئی ایک ہی کوئسچن آپ ہم سے کر سکتے ہیں۔ 03072927964 پر آپ ہمیں واٹس ایپ کیجیے، اور ہمیں دعاؤں میں یاد رکھیے۔ اللہ آپ کا حامی و ناصر ہو۔